وفاقی حکومت نے بجلی چوری کے خلاف گرینڈ آپریشن شروع کرنے کا اعلان کر دیا۔ پہلے مرحلے میں آپریشن کا آغاز لاہور سے ہوگا۔ وفاقی وزیر عمر ایوب نے اسلام آباد میں پریس کانفرنس میں بتایا کہ اب کے بی سی کیبلز لگائے جائیں گے جن پر کنڈا نہیں چلتا۔ اسی سال یہ کام اسلام آباد اور لاہور میں بھی شروع کر دیا جائے گا اور 5 سال میں ملک بھر کی بجلی کی تاریں کنڈا فری کر دی جائیں گی، جس سے بجلی چوری بند ہونے سے 250 ارب روپے سے لے کر 280 ارب روپے تک کی بچت ممکن ہو سکے گی۔ اس کے علاوہ AMI میٹرز بھی لگائے جائیں گے جو کہ ٹرانسفارمرز پر بھی نصب ہوگا جو بجلی چوری کی نشاندہی کرے گا۔